شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ محترم استاد اور میرے ساتھیو السلام علیکم۔ آج مجھے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملا ہے اس کا آج کا عنوان ہے سیرت انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور میرے والدین اور تمام انسانوں سے یہ عزیز ہے کہ یہ بات سچ ہے کہ میں نے آپ کو نہیں دیکھا، یہ بات سچ ہے کہ میں نے آپ کو نہیں دیکھا، یہ بھی سچ ہے کہ آپ سنتم سے 1400 سال بعد میں دنیا میں آیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی ہی ہے میں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زندگی کے لمحے لمحے کو پڑھا میں نے۔ جناب صدر، جس شخص نے زندگی جو عالم سے عشق نہیں کیا، جس شخص نے زندگی میں تو عالم سے عشق نہیں کیا، اس نے خودی کو جہنم میں ڈال دیا۔ ماشاءاللہ۔